عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. ایک بار پھر آپ تمام حضرات کا اس دورہ شرعیہ میں خیر مقدم کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں. آج کے درس میں انشاءاللہ ہم 40 للنبی کی 8ویں، 9ویں اور 10ویں حدیثیں پڑھنے اور پڑھانے کی کوشش کریں گے. عن ابن عمر اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال: امرت ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. ترجمة: عبداللہ بن عمر اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: امرتو، مجھے حکم دیا گیا، امرتو، مجھے حکم دیا گیا ہے، کس بات کا؟ ان اقاتل الناس، کہ میں لوگوں سے قتال کروں. اقاتل، میں قتال کروں. الناس، لوگوں سے. مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے قتال کروں، حتی یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، یہاں تک کہ وہ لوگ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دیں. ویقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کرے. ویؤتوا الزکاۃ، اور زکوٰۃ کی ادائیگی کریں. فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ، پس جب وہ لوگ اس کو کرنے لگیں. کیا کرنے لگیں؟ یہ تین چیزیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینے لگیں، نماز کا قیام کرنے لگیں، اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے لگیں. تو فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ، اگر یہ تین کام وہ کرنے لگ جائیں، تو عَصَمُوا مِنِّي، تو ان لوگوں نے مجھ سے محفوظ کر لیا، دماءہم، اپنے خون کو، و اموالہم، اور اپنے مال کو. عصموا، محفوظ کر لینا، بچا لینا، محفوظ کرنا، بچا لینا، حفاظت کر لینا. ہاں، تو ان لوگوں نے، جمع کا صیغہ ہے لوگ، جی اسی سے پاک دامنی اردو میں دوسرے معنی میں دراصل استعمال ہے،
عصم منی، تو ان لوگوں نے مجھ سے بچا لیا، کیا چیز؟ دماءہو دماءہم، اپنے خون کو، و اموالہم، اور اپنے مال کو، الا بحق الاسلام، سوائے اسلام کے حق کے، صرف اسلام کا جو حق ہے وہ ان کو دینا پڑے گا، اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا کوئی بھی حاکم وقت ہوگا تو ایسے لوگوں سے پھر نہ ان کے جان کو لے سکتا ہے نہ ان کے مال کو لے سکتا ہے۔ وحسابہم علی اللہ تعالی، اور ان کا حساب اللہ رب العالمین کے ذمے ہے۔ یہ حدیث مشہور روایت ہے، اور عموماً جو غیر مسلمین حضرات ہیں جو اسلام پر نقد کرتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں، اس حدیث کو بھی سامنے رکھ کر کے اسلام پر اعتراض کرتے ہیں۔ کیا کہا جاتا ہے کہ دیکھو، اس میں کہا گیا ہے کہ لوگوں سے اس وقت تک قتال کرو جب تک کہ وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہ پڑھ لیں، جب تک نماز قائم نہ کر لیں، جب تک زکوٰۃ نہ دیں، تب تک ان سے قتال کرنا ہے۔ اور جب اس کا وہ ترجمہ کرتے ہیں تو ترجمہ یہ کرتے ہیں کہ لوگوں کو مارو، کاٹو، قتل کرو جب تک کہ وہ لا الہ الا اللہ نہ پڑھ لیں، جب تک کہ وہ نماز قائم نہ کرنے لگ جائیں، جب تک کہ وہ زکوٰۃ دینے نہ لگ جائیں۔ اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اسلام اپنے علاوہ دوسرے کسی مذہب کو برداشت بالکل نہیں کرتا، وہ مٹا کے دم لیتا ہے، ورنہ زبردستی کلمہ پڑھوا لیتا ہے، کلمہ پڑھو ورنہ مار دیں گے۔ تو یہ اس حدیث کے ذریعہ سے اسلام پر اعتراض کیا جاتا ہے۔ اور سچی بات یہ ہے کہ بہت سارے اپنے مسلمان بھائی اس طرح کی حدیث جب ان کے سامنے آتی ہے تو ان کے ذہن و دماغ میں بھی اس طرح کی بات آتی ہے کہ یہ تو واقعی ایسی باتیں لگ رہی ہیں۔ غلط فہمی کہاں سے ہوتی ہے؟ نعوذ باللہ، اسلام اس طرح کی کوئی تعلیم نہیں دیتا کہ غیر مسلموں کو مارو پیٹو جب تک کہ وہ اسلام قبول نہ کر لیں، بلکہ یہاں غلط فہمی اس لفظ قاتلہ سے ہوا، غلط فہمی لفظ قاتلہ سے پیدا ہوئی، اس کا صحیح مفہوم نہیں سمجھا انہوں نے۔ دیکھیے، عربی زبان میں ایک لفظ ہوتا ہے قتل اور ایک لفظ ہوتا ہے قتال۔ قتل کا مطلب ہوتا ہے کسی کی گردن مار دیجئے، کسی کی گولی مار دیجئے، کسی کی جان لے، وہ قتل کرنا ہو گیا۔ اور قتال کا مطلب ہوتا ہے آپس میں لڑائی کرنا۔ قتال قتل کرنے کو نہیں کہتے، آپس میں لڑائی کرنے کو کہتے ہیں، اور لڑائی اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک کہ دونوں طرف سے معاملہ نہیں ہوگا۔ کوئی تنہا لڑائی کر کے دکھا دے، جب تک کہ ہمارا مخالف یا ہمارا بھائی مد مقابل میں نہیں آئے گا، ہماری باتوں کا جواب نہیں دے گا، تب تو لڑائی نہیں ہو سکتی نا۔ سیدھا سادہ طریقہ ہم دیکھتے ہیں، کوئی ہم کو گالی دیتا ہے اور ہم اس سے بچنا چاہیں تو خاموشی اختیار کر لیتے ہیں، تو وہ بھی تو کچھ دیر بولنے چیخنے کے بعد خاموش ہو جاتا ہے، لڑائی نہیں ہو پاتی۔ یہاں قتال کی بات ہے، قتل کی بات نہیں ہے، قتال کی بات ہے، قتل کی بات نہیں، مارنے کاٹنے کی بات نہیں ہے، جھگڑنے کی بات ہے۔ جھگڑا کئی اعتبار سے ہوا کرتا ہے، یعنی ہم آپ کو اسلام کی دعوت دیتے رہیں گے، دیتے رہیں گے، دیتے رہیں گے، دیتے رہیں گے، باز نہیں آئیں گے۔ اب جب آپ کی طرف سے رد عمل آئے گا، ریئیکشن آئے گا، تو بھی ہم باز نہیں آئیں گے۔ اگر آپ علمی مباحثہ کرنا چاہیں گے، دلیل دیں گے، ہم بھی دلیل دیں گے، یہ بھی ایک لڑائی ہے، جدال ہے۔ نصیحت کرنا چاہتے ہیں آپ، ہم بھی نصیحت کرنا چاہیں گے۔ مناظرہ کرنا چاہے، مناظرہ کریں گے۔ تحریری شکل مقابلہ کرنا چاہتے، تحریری شکل مقابلہ کریں گے۔ تقریری شکل مقابلہ کرنا چاہتے، تقریری شکل میں کریں گے۔ یا آج سوشل میڈیا کا دور ہے، اس پر آپ مقابلہ کریں، اس پر ہم مقابلہ کریں گے۔
اور اگر آپ نے مزید اقدام کیا کہ اب جو ہے ان دعوت دینے والوں کو ماریں گے کاٹیں گے تو اللہ رب العالمین نے حسب استطاعت اس کی مدافعت کا بھی حکم دیا ہے. اگر دین کی دعوت دینے سے روکا جائے گا تو ہم جھگڑیں گے, جس اعتبار سے روکا جائے گا اس اعتبار سے ہم جھگڑیں گے. بس قاتلہ کا یہ مفہوم ہے, اور یہ کوئی غلط چیز نہیں ہے کہ اسلام کا صحیح پیغام لوگوں تک پہنچانا اور اس کے لیے لوگوں سے لڑائی کرنا پڑے تو لڑائی کریں. کیوں؟ کیونکہ ہم ان کے خیر خواہ ہیں. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اپنے سامنے رکھیے جس میں آپ نے فرمایا کہ میں لوگوں کی کمر کو پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہوں اور لوگ ہیں کہ جہنم کے گڑھے میں کودنے کی کوشش کر رہے ہیں. روایت گزری ہوگی آپ کی, یعنی اس اعتبار سے لوگوں کو ہم بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اگر وہ چھڑا کے بھاگنا چاہتا ہے تو اور مضبوطی سے ہم اس کو پکڑیں گے. بسا اوقات وہ تھپڑ مارے گا تو اس کو تھپڑ مار کے بھی روکنے کی کوشش, کیوں؟ آگے اس کے لیے زیادہ خطرناک معاملہ ہے. تو یہ حدیث کا مفہوم ہے, قاتلا کا اقاتلو کا, مجھ کو قتال کرنے کا حکم دیا گیا ہے لوگوں سے, نہ کہ قتل کرنے کا حکم دیا گیا. ہاں بسا اوقات یہ نوبت آ جاتی ہے کہ جب ادھر سے مدافعت یا یہ کہ رد عمل سخت ہوتا ہے اور وہ ہم کو نہیں سمجھ پاتے اور ہم کو مارنے کے در پہ ہو جاتے ہیں, تو ایسی صورت میں وہ قتل کی بھی نوبت آ جاتی, جس کو ہم جہاد بالسیف کہتے ہیں. وہ تمام آخری مرحلے میں, لیکن اس سے پہلے قتال, جھگڑنا یہ دلائل کی روشنی میں ہے, یہ قلم کے ذریعہ سے ہے, یہ جو ہے تقریر کے ذریعہ سے, مناظرے کی شکل میں, کتابی شکل میں ہے, یا جیسے بھی جو صورت سامنے آئے اسے دوبارہ سے حکمت کے ساتھ معاملہ, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا, نہ کہ قتل کرنے کا حکم دیا گیا. اس چیز کو ہمیشہ ملحوظ رکھیے گا کہ قتل اور قتال میں فرق ہے. قرآن کریم میں جہاں بھی آیت کریمہ آپ کو ملیں گی کہ ان کو ان سے قتال کیجئے, تو اس کا مطلب یہ ان کو قتل کرنا نہیں, ان کے سامنے دعوت پیش کریں گے. اگر وہ مقابلہ کرنا چاہیں گے, ہماری دعوت کو روکنا چاہیں گے, تو ہم اس کے لیے حسب استطاعت کوشش کریں گے. کہیں کہیں قرآن کریم میں, ضمناً یہ بات آ رہی ہے, کہیں کہیں قرآن کریم میں قتل کرنے کی بات آئی ہے, وقتلوہم, ان کو قتل کرو. تو کن کو قتل کرنا ہے؟ وہ کفار مکہ کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ ان کو جہاں پاؤ وہاں قتل کرو, نہ کہ دوسرے اور غیر مسلمین کو. کیوں ایسا ان کے بارے میں کہا گیا؟ کیونکہ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا تھا, ان کو ان کے گھروں سے نکالا. تو تمام مسائل سامنے لوگوں کے, اگر کسی کو اس پر اعتراض ہے کہ کفار مکہ کو قتل کرنے کا کیوں حکم دیا گیا, تو تاریخ پڑھ لے کہ وہ اس لائق تھے ہی کہ ان کو قتل کر دیا جائے اگر باز نہیں آتے. اس کے باوجود بہت ساری مہلت دی گئی, 4 مہینہ مکہ فتح ہونے کے بعد بھی 4 مہینہ کی مہلت دی گئی کہ یا تو اسلام قبول کر لیں یا اپنا روئے زمین پر کہیں اور بکھر جائے, مکہ سے نکل جائے, اس کے بعد اگر نہیں جاتے تو قتل کرنے کی بات ہے. تو یہ ضمن میں نے کہہ دیا کہ قرآن میں قتل کا لفظ بھی آیا ہے کہ قتل کرو, لیکن سب غیر مسلمین کو نہیں, بلکہ صرف کفار مکہ کے لیے, ان لوگوں کے لیے ہیں جنہوں نے مسلمانوں کے ساتھ ایسا ہی برتاؤ کیا ہے. اور جو جیسا برتاؤ کرے اور بدلے میں اسی حد تک جانا, یہ کوئی غیر اخلاقی بات نہیں ہے, یہ انصاف کی بات ہے. تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امرت ان اقاتل الناس, لوگوں کو مجھے حکم دیا گیا کہ میں لوگوں سے قتال کروں. ترجمہ کیا کریں گے آپ قتال کا؟ جی ہاں, میں لوگوں سے جھگڑوں, یہ ترجمہ آسانی سے کر سکتے ہیں کہ میں لوگوں سے جھگڑا کروں. کس بات کے لیے؟ کہ وہ لا الہ الا اللہ پڑھیں. جھگڑنے کا مطلب مارنا پیٹنا نہیں, ہم اپنی بات رکھیں گے, ادھر سے جو جیسا رد عمل آئے گا ویسا ہم جواب دینے کی کوشش کریں گے. اور اس طریقے سے کیا کام کرنا ہے؟ جب کب تک جھگڑنا؟ جب تک کہ وہ 3 کام نہ کرنے لگ جائیں. ایک تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی, نماز کا قیام کرنا, اس کو ہمیشہ یاد رکھیے گا, نماز پڑھنا نہیں, نماز کا قیام کرنا, اور تیسرا زکوٰۃ. یہ 3 چیزیں ہیں. اب یہ مسلمان غیر مسلم ہے تو اس سے اولاً جو ہے اس کو دعوت دی جائے گی شہادتین کے لیے, وہ کرنے لگ جائیں تو نماز, وہ کرنے لگ جائے تو زکوٰۃ. اگر کوئی مسلم ہے, شہادتین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی تو دیتا ہے لیکن نماز قائم نہیں کرتا, تو
اس سے بھی یہی معاملہ کیا جائے گا، قتال کیا جائے گا، جھگڑا کیا جائے گا، گھر کے اندر ہو یا گھر سے باہر ہو. جی ہاں، یہ مدعا، یہ نقطہ یاد رکھیے گا، یہ حدیث صرف غیر مسلموں کے لیے نہیں کہی گئی، مسلمانوں میں بھی اگر کوئی شخص شہادتین کے بعد نماز قائم نہیں کر، اس سے بھی جھگڑا کرنے کی بات ہے، گرچہ وہ ہمارے گھر کا ہمارا بھائی ہی کیوں نہ ہو. یہاں اسلام غیر اسلام والی بات نہیں ہے، یہاں یہ تمام چیزیں ہیں. جی، اور پھر تیسری چیز زکوٰۃ کی ادائیگی. یہ تین چیز اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے بعد معاملہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عصم منی دماءہم و اموالہم، ایسے لوگ، وہ لوگ اپنے جان کو اور اپنے مال کو، دماءہم، دماء ان دمن کی جمع ہے، دمن معنی خون ہوتا ہے، دماء جمع ہے، پلر ہے، تو ان لوگوں نے مجھ سے اپنے خون کو اور اپنے مال کو محفوظ کر لیا، یعنی اب اجازت نہیں ہے ان کے خلاف جھگڑا کیا جائے، اگر وہ لڑنے پہ آ جائیں تو ان سے لڑا جائے، یا جو ہے ان سے قتال کیا جائے، ان سے جہاد کیا جائے، یا ان کی جان ماری جائے، یا اسی طریقے سے ان کے مال کو مال غنیمت بنایا جائے، اس طرح کی چیز اب نہیں. اگر وہ تین کام کرتے ہیں تو نہیں ہوگا. ان میں سے کوئی ایک بھی چھوڑتے ہیں تو شریعت میں اجازت ہے کہ ان کے خلاف اقدام کیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد کچھ لوگوں کا معاملہ یہ ہو گیا کہ وہ شہادتین کا اقرار تو کر رہے تھے اور نماز بھی پڑھ رہے تھے، لیکن زکوٰۃ نہیں دینا چاہتے تھے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کے خلاف قتال کیا، ان کے خلاف اقدام کیا، باقاعدہ فوج بھیجی انہوں نے. پتہ یہ چلا کہ شہادتین کا اقرار نماز کے اقامت کے بعد بھی اگر زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کرتے، ان کے خلاف یہی معاملہ، یا ان دونوں میں سے شہادتین کا اقرار بھی کرتے ہیں زکوٰۃ کی ادائیگی بھی، تو نماز کا قیام نہیں ہوتا تو وہاں بھی، یعنی اس محلے کے لوگ نہ اذان کا اہتمام ہے، نہ اقامت کا اہتمام ہے، نہ جماعت کا اہتمام ہے، یعنی نماز کو صحیح وقت پہ نہیں پڑھا، ان کے خلاف بھی اقدام کیا، ان کو اس چیز پر قائم کیا جائے گا کہ نماز صحیح وقت پہ پڑھے، ورنہ ان کے خلاف اقدام کیا جائے گا. اگر وہ کر لیں تو محفوظ کر لیا، اگر نہیں کیا اور اڑ گئے اور لڑنا چاہتے ہیں تو اسلامی حکومت کو پورا اختیار ہے کہ ان سے قتال کرے، اور ایسی صورت میں اگر ان کی جان مال جاتی ہے تو اسلامی حکومت پر کوئی فرق پڑنے والا نہیں، ان پر کوئی گناہ اور حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اگر یہ تمام چیزیں وہ کر رہے ہیں اس کے باوجود ان کے خلاف اقدام کیا جائے تو بات دوسری ہو جائے گی. جی، ہاں، مجاہدہ، کوشش کر سکتے ہیں. اصل اس طرح کے لفظ سے میں نے بہت ہلکا کر کے اس لیے پیش کر دیا، جھگڑے سے رجمہ کیا، جس کو لوگ معمولی سمجھتے ہیں، مجاہدہ میں جیم ہا دال آ جاتا ہے، لوگ جہادی سمجھ لیتے ہیں کہ عربی میں اس کو جہاد مجاہدہ ایک ہی چیز ہوگا. ہم لوگ تو عربی سمجھتے ہیں تو اس مفہوم کو جان لیتے، مجاہدہ الگ چیز ہے، جہاد الگ چیز ہے، جہاد کتنے قسمیں ہیں، وہ تمام چیزیں سمجھ جاتے ہیں. لیکن جو اور عوام الناس وہ اس چیز کو نہیں سمجھ پاتی، اس لیے ایک دم آسان کرنے کے لیے میں نے وہ ترجمہ کیا. جی، جی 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 انسیف ہو جائے گا، اور جو ہے یعنی اس کے خون کو لے لیا، اس کی جان لے لی جائے گا، اس کے مال کو لے لیا جائے گا. یہ اس صورت میں ہے جب تک وہ مقابلہ جس پوزیشن کا رہے گا، جس اعتبار سے وہ مقابلہ کر رہا ہے اس اعتبار سے معاملہ چل رہا ہے. اگر وہ غیر مسلم ہے، یہاں ایک طرح سا فرق یاد رکھیے گا، اگر وہ غیر مسلم ہے تو اس سے ہم دعوت دیتے رہیں گے، ادھر کے ریئیکشن کا انتظار کرتے رہیں گے، کس درجے کا جو ہے اس کا ریئیکشن آتا ہے. بات کا ہے تو بات کے ذریعے سے،
قلم کا ہے قلم کے دریا سے، زبان کا زبان کے دریا سے، اس سے آگے وہ بڑھتے ہیں تو ہماری استطاعت اس سے آگے بھی جائیں گے استطاعت پر. لیکن کوئی اگر مسلمان ہے، کوئی اگر مسلمان ہے، شہادتین کا اقرار کرتا ہے، اقرار کرنے کے بعد ان چیزوں کو نہیں کرتا، تو پھر وہ ارتداد کی طرف جا رہا ہے، اس کے ساتھ دوسرا سلوک کیا جائے گا. اس کے ساتھ پہلے تو سمجھایا جائے گا، توبہ کرایا جائے گا، نہیں مانتا تو پھر وہ جو ہے اس کے ارتداد کا حکم پھر اس پر لگے گا. پھر اس کے بعد یہ مسلم کے بعد چل رہی ہے، لا اکراہ فی الدین کے ضمن میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے تم پر کوئی زبردستی نہیں ہے، آپ خوب پڑھیں، خوب پڑھ کر کے سمجھ بوجھ کر تب اسلام قبول کریں. لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد پھر آپ نہ نکلیں، ورنہ یہ فتنہ بن جائے گا. اس لیے شریعت نے بہت سخت حکم نازل فرمایا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد کوئی مرتد ہوتا ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے، توبہ کرانے کے بعد نہیں کرتا قتل کر دیا جائے. تو یہ ان کا معاملہ ہے. لیکن غیر مسلم ہے تو اس کے ریئیکشن جیسا ہوگا اس اعتبار سے اس کے خلاف اقدام کیا جائے گا. جی یہاں پھر فرمایا الا بحق الاسلام، کہ اس نے اپنی جان کو اپنے مال کو محفوظ کر لیا سوائے اسلام کے حق کے، اسلام کے حق کے. یعنی چند ایسی چیزیں ہیں کہ اسلام قبول کرنے کے بعد بھی بعض حالات میں اس کی جان لی جا سکتی ہے، اس کا مال لیا جا سکتا ہے، وہ اسلامی حق ہے. جیسے جان کی بات آئی کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کر دیا تو جو قاتل ہے قصاصاً اس کو قتل، اس کی جان جا رہی ہے، لیکن یہ وہ اس مسلمان مانا جائے گا، اسلام کی حالت میں اس کا تمام معاملہ ہو رہا ہے، اسلام نے حدود قائم کی ہیں. یا اسی طریقے سے کوئی شادی شدہ شخص ہے، اس نے زنا کر لیا تو شریعت میں اس کو رجم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جب رجم کریں گے تو جان جائے گی اس کی، حق ہے جان لے لی جائے کہ وہ دین تبدیل کر دے، اسلام قبول کیا پھر دین کو تبدیل کر دے، تو بھی حق الاسلام میں وہ بھی آ جاتا ہے. بعض حالات میں انسان کے مال کو، مسلمان کے مال کو ضبط کر لیا جاتا ہے، مثلا وہ بہت زیادہ مقروض ہو گیا اور اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں کہ لوگوں قرضے کی ادائیگی کرے، تو ایسی حالت میں حکومت قاضی وقت فیصلہ کرتا ہے کہ ہاں یہ ایسی حالت میں ہو گئے کہ ان کو اب روک دیا جائے کہ اپنے مال میں تصرف نہیں کر سکتے. یعنی ابھی تک تو اپنے اعتبار سے خرچ کر رہے تھے، جہاں چاہے استعمال کر رہے تھے، لیکن اب ان کو روک دیا جائے گا کہ اب آپ کا مال ضرور ہے لیکن آپ اس کا استعمال نہیں کر سکتے. حکومت اس کے ذریعے سے ان کے جو قرض دار ہیں وہ دلانے کی کوشش کرے گا، مال تو انہیں کا ہے لیکن حکومت اپنے قبضے میں لے لے گی. تو یہ سب حق اسلام میں آ جاتا ہے. تو یہ بے اسلام کا مفہوم سمجھ میں آ گیا، جان اور مال ان کے محفوظ ہے اگر وہ تین کام کر لیتے ہیں. لیکن یہ کچھ ایسے اسلام کے حقوق ہیں کہ جہاں پر وہ مسلمان ہونے کے باوجود ان تین چیزوں کو کرنے کے باوجود بھی ان کی جان لی جا سکتی ہے، جیسے میں نے تین مثالیں آپ کو دیں، ایسے ہی مال بھی بعض حالات میں ان سے لیے جا سکتے ہیں. وحسابهم علی اللہ تعالی، یہ ٹکڑا بہت اہم ہے. وحساب، ان کا حساب اللہ رب العالمین پر ہے. کیا مطلب ہے؟ اگر کوئی بندہ زبان سے شہادتین کا اقرار کر رہا ہے اور نماز بھی پڑھ رہا ہے، زکوٰۃ بھی دے رہا ہے، لیکن دل میں نہیں، تو اس کا علم اللہ کو ہے اور اللہ ہی فیصلہ کرنے والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اختیار نہیں ہے. حدیث آپ ہی بیان فرما رہے نا کہ مجھے حکم دیا کہ میں دیا گیا کہ میں لوگوں سے قتال کروں حتیٰ کہ وہ تین کام کرنے لگ جائیں. اب کوئی تین کام کرنے لگے گا تو محفوظ مان لیا جائے گا. اب اگر اندر سے مسلم نہیں ہے، اسلام قبول نہیں کیا، صرف زبان سے ظاہری طور پر اسلام قبول کیا ہے، تو نبی کو اختیار نہیں کہ اس کے دل کو کریدیں، نہیں، وہ اللہ کے حوالے. یہ حدیث بتاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دل کی بات نہیں معلوم تھی، صرف اللہ کی ذات ہے. انہ علیم بذات الصدور، انہ علیم بذات الصدور، وہ اللہ ہی ہے
جو دلوں کی بات، دلوں میں کھٹکنے والی باتوں کو جانتا ہے۔ اس حدیث کے اندر کوئی اشکال، کوئی سوال؟ جی جی جو ارکان اسلام ہیں پانچ ذکر کیے گئے، تو یہاں تین کا ذکر کیا گیا۔ عموماً یہ تین چیزیں جو ہیں وہ ابتدائی مرحلے کی ہیں، جن کے لیے ہر شخص کو کرنا ضروری تھا۔ بعد میں بعض چیزیں اور بھی ہیں، مثلاً آپ نے کہا حج، روزہ، یہ اس کا بھی تذکرہ، اگر کوئی شخص اس کی فرضیت کا انکار کر دیتا ہے کہ میں نہیں مانوں گا، میں نہیں مانوں گا، چونکہ سال میں روزہ ایک مہینے کا ہے، اور اسی طریقے سے حج بھی ایک مرتبہ کا ہے، اور وہ سارے لوگ اس کی استطاعت بھی نہیں رکھتے ہیں، تو اس بنیاد پر اس کا تذکرہ یہاں نہیں کیا گیا۔ باقی یہ دو چیزیں جو ہیں، تین چیزیں جو ہیں، شہادتین کا، اقامت الصلاۃ کا، تو ہر شخص اس کو انجام دے سکتا ہے۔ رہی زکوٰۃ کی بات، تو زکوٰۃ کا معاملہ عموماً لوگ مال کی لالچ کی وجہ سے اس میں پیچھے پڑتے ہیں، اگر یہ مال کی لالچ نکل جائے تو انشاءاللہ وہ حج کر لیں گے، یہ مال کی لالچ نکل جائے تو حج کریں گے۔ اور ایسے ہی اگر کوئی صاحب طاقتور رکھتا ہے، اگر وہ نماز کا قیام کر رہا ہے تو ضرور بے ضرور طاقت رکھتے ہوئے روزے کا بھی اہتمام کرے گا، یہ بنیاد بن جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان تینوں چیزوں کا کرنے والا مومن ہے۔ جی ہاں، اگر یہ کر سکتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ فوری طور پر اس کا جواب آیا، واللہ اعلم، انشاءاللہ پھر اس پر غور کر لیں گے۔ اور ایک آپ کچھ سوال کر رہے تھے اس حدیث سے متعلق، کوئی سوال؟ جی جی، اتنی سختی کے ساتھ ہمارے پاس زکات کے بارے میں بیان نہیں ہوتا، کیونکہ وہ خود بھی اتنا ہی شدید ترین افتاق کی طرف لے جانے کی چیز۔ ممکن ہے سارے لوگ نہ بولتے ہوں، لیکن بہت سارے علماء بولتے ہیں، آپ کو میں بتاؤں، ممکن ہے آپ صحیح ہوں، نماز کے سلسلے میں بھی اتنا سختی سے نہیں بولتے، یہ تو بولتے ہیں کہ نماز پڑھنا چاہیے، یہ ثواب ہے، یہ فائدہ ہے دنیا میں آخرت میں، لیکن نماز چھوڑنے کا جو مطلب جو ہے وعی سنائی گئی ہے، اس پر آپ بہت کم گفتگو سنیں گے۔ وہ اہل حدیث کے یہاں تو چند خطبے آپ کو سننے کو مل جائیں گے سال میں انشاءاللہ، کہ علماء بیان کرتے ہیں کہ نماز ترک کرنا اتنا بڑا گناہ ہے، اب باقاعدہ پوسٹر وغیرہ بھی لوگوں میں، لیکن اوروں میں تو اتنا بھی نہیں، تو اللہ بہرحال بیان کرنا چاہیے۔ جزاک اللہ۔ جی ہاں، ترغیب ان کی دعوت کا جو ہے جو خلاصہ ہے کہ لوگوں کو ترغیب دی جائے، ڈرایا نہ جائے، ورنہ اور دور بھاگ جائیں گے۔ تو یہ حدیث مکمل ہو گئی انشاءاللہ، ابھارنا، اکسانا، ترغیب دینا، یعنی نیکیوں پر ابھارنا، اور ترہیب ہوتا ہے کہ جو ہے برائیوں سے ڈرانا، برے انجام سے ڈرانا، ترہیب۔ جی، الحدیث التاسع، نویں حدیث، عن ابي هريره عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما امرتكم به فاتوا منه ما استطعتم ففعلوا به فف علی فوگر ہاں
ففعلوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم رواه البخاري ومسلم. مشهور صحابی رسول ہیں راوی حدیث ابو ہریرہ اللہ تعالیٰ جن کا نام اکثر لوگوں کو نہیں معلوم ان کا نام کیا تھا ابو ہریرہ یہ کنیت ہے عبد الرحمن بن صخر ان کے اور بھی نام نقل کیے گئے لیکن جو سب سے راجے ہے وہ عبد الرحمن بن صخر ہے تو ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے قالا فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول یہ جملہ کئی بار آ چکا ہے اس کا ترجمہ کریں آپ لوگ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یعنی سیدھا جملہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول پورے جملے کو ملا کے ترجمہ کریں الگ الگ کریں گے سمعت میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقولو آپ فرما رہے تھے یہ لفظی ترجمہ اس کو بولتے ہیں اور پورا ایک ساتھ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کیا فرمایا آپ نے ما نہیتکم عنہ نہیتکم نہیتو میں نے روکا منع کیا کم تم کو نہیتو میں نے منع کیا میں نے روکا کم تم کو ما معنی جس چیز سے جس کے معنی میں ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ اجتنبوہ اجتنبا معنی ہوتا ہے رکنا بچنا دور ہونا ترجمہ کیجئے میننگ میں نے بتا دیا ہاں جزاکم اللہ ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ جس سے میں نے تم لوگوں کو روک دیا فاجتنبوہ اس سے بچو وما امرتکم بہ امرا میں نے حکم دینا امرتو میں نے حکم دیا امرتو میں نے حکم دیا کم تم کو تم لوگوں کو بہ جس سے وما امرتکم بہ جس چیز اور جس چیز کا میں نے تم لوگوں کو حکم دیا فأتوا منہ یا ففعلوا منہ تو اس میں سے انجام دو فأتوا منہ یا ففعلوا منہ تو ان میں اس میں سے کوشش کرو کرنے کی کوشش کرو انجام دینے کی کوشش کرو ما استطعتم استطاع معنی ہوتا ہے طاقت رکھنا استطاعت ما استطعتم جس کی آپ استطاعت رکھتے ہیں جس کی تم لوگ استطاعت رکھتے ہو پورے جملے کا ترجمہ ہو گیا ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ جس چیز سے میں نے تم لوگوں کو روکا فاجتنبوہ بس اس سے اجتناب کرو بچو رک جاؤ وما امرتکم به ففعلوا منه یا فأتوا منه اور جس چیز کا میں نے تم کو حکم دیا تو اس میں سے وہ کرو ما استطعتم جس کی آپ طاقت رکھتے ہیں جس کی آپ طاقت رکھتے ہیں استطاع مطلب ہو گیا فإنما أهلك الذين من قبلكم بس تم سے پہلے کے لوگوں کو ہلاک کر دیا اہلکا معنی ہلاک کرنا فَإِنَّمَا أَهْلَكَ بس بے شک ہلاک کر دیا الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ تم سے پہلے کے لوگوں کو ہلاک کر دیا کیا كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ مسائل معنی سوال کرنا
ان کا کثرت سے سوال کرنے نے, یعنی بہت زیادہ سوال کرتے تھے, تو کثرت سوال نے ان کو ہلاک کر دیا. وَاِخْتِلَافُهُمْ عَلَىٰ أَنْبِيَائِهِمْ, اور اپنے انبیاء پر ان کے اختلاف نے, یعنی وہ اپنے انبیاء سے اختلاف کرتے تھے. یعنی دو چیزیں ہیں جو تم سے پہلے کے لوگوں نے لوگوں کو ہلاک کر دیا, کثرت سوال اور انبیاء سے اختلاف, اور اپنے انبیاء سے اختلاف, باتوں میں اختلاف کیا کرتے تھے اور بے جا سوال کیا کرتے تھے. تو یہ دو چیزیں جو ہے ان کی ہلاکت کا سبب بنی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدھی سی بات ہے کہ جو نبی نے حکم دے دیا اس کو کرو, روک دیا رک جاؤ, مزید سوال کر کے ایسا تو ایسا اس سے بچیے, ورنہ دین مشکل ہوتا چلا جائے گا. ایک منٹ, جتنا سوال کریں گے اتنا ہی مشکل بنتا چلا جائے گا. یہ کس کی بات ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی جب شریعت کا نزول ہو رہا ہے اس وقت, اگر جتنے ہی آپ جو ہے سوال کریں گے اتنا دین مشکل بنتا چلا جائے گا. یہ حدیث کا ایک پس منظر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں, تم پر اللہ رب العالمین نے حج فرض کر دیا. ایک صحابی رسول اٹھے گا اور سوال کیا, اللہ کے نبی کیا ہر سال؟ آپ خاموش رہے. پھر سوال کہ ہر سال کرنا ہے؟ آپ خاموش رہے. پھر آپ جو ہے آپ نے فرمایا کہ نہیں, ایک بار پوری زندگی میں کرنا ہے استطاعت ہونے کے باوجود. اور پھر آپ نے حدیث بیان کی کہ دیکھیے, اگر میں خاموش ہوں کسی چیز سے اور شریعت اس کے متعلق نازل نہیں ہو, تو ایسا نہیں کہ اللہ بھول گیا ہے. جیسے استاد بھول جاتا ہے, شاگرد یاد دلا دیا, اچھا ہاں تو سمجھ میں آ گیا, لیکن اللہ نازل فرما رہا ہے, وہ بھولنے والا نہیں ہے اور نبی کو بھی بھولنے نہیں دے گا. اس لیے جو نہیں بتایا اس کے متعلق خاموش رہیے. بار بار سوال کریں مشکل ہوتا چلا جائے گا, جیسا کہ بنی اسرائیل نے کیا. واقعہ یاد ہوگا آپ لوگوں کو, گائے والا واقعہ ہے. اللہ رب العالمین نے حکم یہ دیا ان تذبحوا بقرہ, کہ ایک گائے ذبح کر دیجئے. تو پوچھنے لگے کیسے ہونا چاہیے, کلر کیسے ہونا چاہیے, عمر کیا ہونا چاہیے. وہ ہاں وہ بھی بات ہے کہ بھائی یہ کون سی بات ہے کہ آپ کوئی کسی شخص کا قتل ہوا ہے اور آپ ادھر گائے ذبح کرنے کا حکم دے رہے ہیں. پھر اس کے بعد کیسا ہونا چاہیے, کلر کیسی ہونا چاہیے, عمر کیا ہونا چاہیے, اس سے کھیتی باڑی کی گئی ہے کہ نہیں, کہ وہ مشکل سے مشکل ترین ہوتا چلا گیا. تو کثرت سوال سے بچنا چاہیے, کیونکہ اس کی وجہ سے شریعت اور مشکل ہوتی چلی جاتی ہے. دوسری بات یہ ہے, یہ مسئلہ اس وقت کے لیے ہے جب شریعت کا نزول ہو رہا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے. اس لیے آپ نے یہ بھی فرمایا اس شخص کے بارے میں اور اس کے بھائی سنائی کہ جس شخص کی وجہ سے کوئی نیا مسئلہ پیدا ہو جائے, جو امت پر پابندی کا سبب بن جائے, دقت اور مشقت کا سبب بن جائے, اس لیے کثرت سوال سے بچنا چاہیے. لیکن اب سوال کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے, عمل کرنے کے لیے کثرت سے سوال کر سکتے ہیں, لیکن پریشان کرنے کے لیے آج بھی سوال نہیں کر سکتے. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہ چیز ہونا چاہیے کہ جو چیزیں نہیں معلوم ہیں شریعت اس کا حکم دیتی ہے, فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, آپ سوال کریں اس کے متعلق جن کے بارے میں علم نہیں. تو یہ بالکل درست ہے, اور اہل علم کہاں کس سے سوال کرنا چاہیے, جو اس کا ماہر ہے, اہل علم جو اس کی مہارت رکھتے ہیں ان سے آپ سوال کریں, اور مقصد ہونا چاہیے حصول علم, نہ کہ پریشان کرنا. پریشان ایک عالم ہے, ان کے پاس علم زیادہ نہیں ہے, تو جو جن سوالوں کو جواب دے رہے جاتے ہیں فبیہا, ان کا شکر ادا کیجئے, اور نہیں یہ دے پا رہے ہیں تو یہ سمجھیے کہ اللہ رب العالمین نے ابھی ان کو اتنا علم نہیں دیا ہے. تو اب ان چیزوں سے متعلق ان کو بار بار ان سے سوال نہ کریں. ہمارے نوجوان ایسا بہت کرتے ہیں, اور خاص طور سے دوسرے مسلک کے علماء کو پا جاتے ہیں تو خوب ماشاءاللہ. دیکھیے کوئی بھی ہو, خیر خواہی دین النصیح ہم لوگ پڑھیں, دین ہمارا خیر خواہی کا تقاضا کرتا ہے. وہ دوسرے مسلک کے ضرور ہیں, ہمارے بھائی ہیں, عالم دین ہیں, ان کے پاس جو علم ہے اس سے استفادہ کرنا. سمجھ میں آ رہا ہے کہ شاید ان باتوں کو ان کے پاس جواب نہیں ہے تو چھوڑ دیجیے.
ہمارے جو ہے شریعت ان کے جواب دینے اور نہ دینے پر موقوف نہیں کہ جب تک وہ جواب نہیں دیں گے یا جب تک وہ پھنس نہیں جائیں گے تب تک معاملہ ہماری شریعت آگے نہیں نہیں ہماری شریعت آگے بڑھ جائے گی، خیر خواہی کے تقاضے جائے، اس میں برکت ہے، ممکن اللہ رب العالمین خود ان کو ہدایت دے دیں۔ تو میں نے کہا کہ حصول علم کے لیے کثرت سوال صحیح ہے، کرنا چاہیے، اس کا شریعت نے حکم دیا ہے، لیکن کسی کو پریشان کرنا، کسی کو یا اپنی برتری کا اظہار کرنا، ایسا بھی چل رہا ہے لوگوں نے جو کال ریکارڈنگ کا سسٹم شروع کیا ہے، ٹھیک ہے، بسا اوقات کسی مسئلے پر بحث و مباحثہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ طریقہ اور پھر وہ زبان جو لینگویج جو استعمال کرتے ہیں وہ ہمارے عالم دین کا تقاضا نہیں، بیان بھی جس طرح ہاں تحریر ہو اور اس کے بعد جو اس کو واٹس ایپ پہ ڈال، ریکارڈنگ بھی کرنا جائز نہیں، اجازت سے کر سکتے ہیں، ان سے اجازت لے کے کر لیں، اور یا کوئی آدمی فراڈ کر رہا ہے، عالم دین میں کوئی علماء سو میں سے کوئی ایسے ہیں جو لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، تو بسا اوقات ان کی کوئی کال ریکارڈ کر کے پوری بات بیان کر کے اس کو کہہ دیا جائے کہ ہم نے ریکارڈ کر لیا ہے، تاکہ لوگوں کو فتنہ واضح ہو جائے، وہی چند، لیکن یہ کہ پورا وہی مشن بنا لینا اور پھر جو ہے ایسے لوگوں کو ٹارگٹ کرنا اور پھر اس کو باقاعدہ سوشل میڈیا پہ جا کر، یہ تمام چیزیں غلط ہیں، کیونکہ آدمی اس وقت جو باتیں کرتا ہے مختلف پس منظر میں بات کرتا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ ہمارے سامنے کون ہے، اس اعتبار سے بات کرتا ہے۔ اب اگر ہم کہیں اور بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں، وہاں ہماری گفتگو کا طریقہ دوسرا ہوگا، آپ لوگوں سے گفتگو کر رہے ہیں یا گفتگو کا طریقہ دوسرا ہوگا، تو وہ تمام چیزیں ہوتی ہیں جو شخص جواب دیتا ہے۔ تو بہرحال کثرت سوال آج مناسب ہے، کی جا سکتی ہے، ممانعت اس دور کی تھی کہ جب شریعت کا نزول ہو رہا تھا، البتہ آج بھی سوال کرنے کا مقصد حصول علم ہونا چاہیے یا عمل ہونا چاہیے کہ ہم کو عمل کرنا ہے، بیجا وقت ضائع نہ کریں اور جو ہے کسی کو پریشان نہ کریں یا اپنی برتری کا اظہار نہ کرنا چاہیں۔ اور وہ اختلاف ہم علی انبیاء اہم، انبیاء پر اختلاف کا ان کے ہلاکت کا سبب بنا تھا، تو انبیاء سے کسی بھی صورت میں کسی بھی امتی کا اختلاف نہیں ہو سکتا ہے، نبی نے جو کہہ دیا تو کہہ دیا، ہم کو ماننا ہے تو ماننا ہے۔ آج وارثین انبیاء ہیں، آج وارثین انبیاء ہیں یعنی علماء کرام، وہ وارثین انبیاء قرار پائے ہیں اللہ رب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کی روشنی میں، تو ان سے بھی اختلاف نہیں کیا جائے گا، ان کی باتوں کو مانا جائے گا، البتہ اگر ان کی باتیں دلائل کی روشنی میں غلط ثابت ہو رہی ہیں تو ایسی صورت میں ان سے علمی اختلاف کیا جائے گا، ذاتی اختلاف نہیں، ان سے علمی اختلاف کیا جائے گا کہ بھائی شریعت یہ ہے، حدیث یہ ہے، آیت کریمہ یہ ہے، مسئلہ آپ یہ بیان فرما رہے ہیں لہذا یہ شریعت ہے، تو علمی اختلاف اس کو کہا جا سکتا ہے، لیکن اس علمی اختلاف کے ذریعہ سے اس کو ذاتی اختلاف نہ بنایا جائے جو نفرت کا سبب پیدا کر دے، نفرت پیدا کر دے ہمارے درمیان، اس طرح کا معاملہ نہیں ہونا چاہیے، اور نہ اس بنیاد پر اس کو جو ہے بہت زیادہ شہرت دینے کی ضرورت ہے۔ تو یہ میں نے بہت مختصر کہا ہے کہ آج وارثین انبیاء سے علمی اختلاف، اگر دلائل کی روشنی میں آپ کی باتیں کچھ ہیں اور انبیاء علماء اکرام کی باتیں کچھ ہیں، تو ایسی صورت میں علمی اختلاف تو ہو سکتا ہے لیکن ذاتی اختلاف نہیں ہو سکتا، یا اس علمی اختلاف کی وجہ سے ان سے ہم نفرت نہیں کر سکتے، ان کا احترام اب بھی لازم ہے، ادب جیسا ہونا چاہیے ہم کرتے ہیں ویسے کرنا، حتیٰ کہ میں آپ سے کہوں گا دوسرے مسلک کے جو علماء ہیں ان کا بھی احترام لازم ہے، حتیٰ کہ دوسرے مذہب کے لوگ ہیں تو جو ان کا رتبہ ہے اس کا خیال کیا جائے گا، اس کا خیال کیا جائے گا، ان کی بے عزتی نہیں کہ ان کو بٹھایا جائے گا، اور جو ان کی عزت ہو سکتی ہو کہ بس یہ ہے کہ وہ ہم ان کی عزت کرتے وقت اپنی شریعت سے کوئی مطلب خلاف ورزی نہیں ہونا چاہیے، جیسے ان کے یہاں مطلب غیر مسلم میں کوئی ان کے پنڈت ہیں تو وہ لوگ ان سے ان کا احترام کرتے ہیں، جھکتے وغیرہ ہیں، تو ہم یہ کام نہیں کریں، لیکن جس طریقے سے ایک بڑی شخصیت کو عزت دی جا سکتی ہے ویسے ہم ان کو عزت دیں، ان سے گفتگو کریں گے۔ ایسا رہا ہے ہمارے اسلاف میں، ثناء اللہ مسیح رحمہ اللہ کا معاملہ، کن کن لوگوں سے انہوں نے مناظرہ کیا، ہر مذہب کے لوگوں سے کیا، ہر مسلک کے لوگوں سے کیا، لیکن ان کا اپنا طریقہ تھا کہ جو ہے اگر مناظرہ ختم ہوتا تو ان کا ہاتھ پکڑتے تھے اور کہتے تھے کہ چلیے آج کھانا میرے یہاں کھائیے، میرے یہاں آرام کیجیے، کھانا ہمارے ساتھ کھائیے،
پھر آپ جائیں گے. جو علمی اختلاف تھے اسٹیج پر, حالانکہ اسٹیج پر اختلاف کی جتنی شکلیں ہوا کرتی تھیں اور ہرانے کے لیے جتنی کوششیں ہوا کرتی وہ تمام کام کیا کرتے تھے, لیکن اسٹیج اترنے کے بعد نہیں. یعنی ذاتی اختلاف کبھی نہیں بنایا. ابھی بہت سارے واقعات پڑھنے میں آ رہے ہیں, غیر مسلمین جو شدید مخالفین تھے ان میں سے کوئی بیمار ہو جاتا تو شیخ کو پتہ چلتا تو عیادت کرنے چلے جاتے تھے. یہ ذاتی اختلاف نہ ہونے کی بنیاد پر ہے. علمی اختلاف تھا تو یہ ہونا چاہیے. یہاں پر آخری بات کہہ کر کے حدیث کو آگے بڑھتے ہیں. اللہ رب العالم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے منع کیا فاجتنبوا, اس سے رک جاؤ, اور جو حکم میں دے رہا ہوں اس کو کرو, ما استطعتم, جتنی آپ استطاعت رکھتے ہیں. ایسے ہی قرآن کریم میں آپ دیکھیے اللہ رب العالمین فرمایا فاتقوا اللہ, استطاعت بھر اللہ کا تقوی اختیار کیجیے, استطاعت بھر اللہ کا تقوی اختیار کیجیے. سوال یہ ہے کہ جس سے روکا گیا ہے یا جس سے میں روک رہا ہوں اس سے رک جاؤ, اور جس کو کرنے کا حکم دیا اس کو کرو, دونوں کو ایک جیسا نہیں رکھا گیا. رکنے والے میں ایک دم کہہ دیا رک جاؤ, اور کرنے والے میں ہاں مستطعتم, اپنی طاقت بھر کیجیے. یہ بہت بڑی حکمت ہے. شریعت کتنی آسان ہے ہمارے لیے, یہ حدیث مبارکہ اس کو واضح کرتی ہے. دیکھیے کسی منع کردہ چیز سے رکنا اس میں استطاعت کی ضرورت ہے؟ شریعت میں آیا ہے کہ شرک نہ کیجیے, ہے نا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. استطاعت کی ضرورت ہے, کیسے ہے؟ صبر ہے, دل چاہتا ہے, اپنے آپ کو نفس کو مارنا ہے, دل چاہتا ہوگا کرنے کے لیے, اس میں طاقت کی ضرورت پیش آ گئی آپ کو, نفس کے اوپر قابو پانا. تو نفس سے تو ہر معاملے میں وہ نفس میں تو ہوگا, اسی کو تو کنٹرول کرنا ہے. جب آپ مسلمان ہیں, مسلم ہیں, مسلم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیجیے, اپنی رسی اللہ کے حوالے کر دیجیے. اب اللہ رب العالمین گویا کہ ہماری رسی مکمل طور پر اللہ کے حوالے ہے, ہم ادھر ادھر نہیں جا سکتے. اللہ نے تھوڑا ہم پر رحم فرما دیا کہ کرنے والے کام میں طاقت بھر کر لیجیے, اور کہ چلیے فرض نماز پڑھ لیا, اور کبھی کبھی نفل پڑھنے کا دل نہیں کر رہا ہے اور جو ہے طبیعت نہیں آمادہ اس پر, تو مت پڑھیے. حالانکہ اس کا ثواب ہے, سب کچھ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل پڑھا ہے, لوگوں کو ترغیب دی ہے, امرتکم میں وہ آ رہا ہے, لیکن مستطعتم, استطاعت بھر. ہم کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے, بیٹھ کے پڑھ لیں, فتق اللہ, اور بیٹھ کے نہیں تو لیٹ کے پڑھ لیں, اشارے سے پڑھ لیں, فتق اللہ مستطعتم, استطاعت کا معاملہ ہے. لیکن برائی سے رکنے کی بات ہے, آپ نے صحیح کہا کہ نفس سے کنٹرول کرنا ہے, تو نفس کو کنٹرول کرنے کی طاقت کی ضرورت نہیں وہاں پر, اس میں طاقت کی ضرورت نہیں, بلکہ برائی کرنے میں طاقت کی ضرورت ہے, محنت کی ضرورت ہے, قدم بڑھانے کی ضرورت ہے. جی مال کی ضرورت پڑتی ہے, افراد کی ضرورت پڑتی ہے. تو برائی سے رکنے میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, برائی کو انجام دینے میں طاقت کی, مال کی, اور جو ہے افراد وغیرہ کی ضرورت پڑ جاتی ہے. شرک اسے روکا گیا تو ہم کو اب جانا نہیں کہیں کہ وہاں جھکنا یہاں جھکنا, نہیں, بس اپنے آپ کو روکنا ہے. جبکہ شرک کرنے میں محنت ہے کہ کم از کم آپ کو جھکنا پڑے گا, لے کے جانا پڑے گا, چڑھانا پڑے گا, ہاتھی جوڑنا پڑے گا, یا شرک یا قسم کھانا پڑے گا, زبان چلانی پڑے گی, یا شرک یا باتیں سن, یہ تمام چیزیں آ سکتی ہیں, یعنی کچھ نہ کچھ عمل. لیکن رکنے کے لیے کسی عمل کرنے کی ضرورت نہیں, اپنے آپ کو بس کنٹرول کر لے جائیے. اسی لیے فاجتنبوہ میں استطاعت کی قید نہیں لگائی کہ طاقت ہو تو رک جاؤ, طاقت ہو تو رک جاؤ, ایسا نہیں. اس میں ڈائریکٹ ہے فاجتنبوہ, رک ہی جاؤ. اور عمل کرنے میں چونکہ طاقت لگتی ہے, پیسے بھی لگتے ہیں, تو جو استطاعت ہے وہاں تک آپ کریں, لیکن استطاعت ہونے کے باوجود بھی نہ کرنا, یہ گرفت کا مرحلہ ہے. کرنے والے کام میں, امرتکم میں, جو جن چیزوں کرنے کا حکم دیا گیا اس میں استطاعت نہیں ہے, آپ نے نہیں کیا تو کوئی بات نہیں,
لیکن استطاعت ہے پھر نہیں کیا تو یہاں گرفت ہو گیا، بس اسی معاملے میں گرفت. یہ شریعت کی آسانی کہ کرنے والے کام میں جو محنت کا ذریعہ تھا، جو ہے قدم بڑھانے کا ذریعہ تھا، طاقت جس میں لگتی یا پیسے لگتے تو اس میں استطاعت والا معاملہ آ گیا، اور بقیہ جس میں جس سے بچنا ہے، جس میں کوئی وہ نہیں، اس میں مکمل طور پر پابندی کہ آپ یہ کام بالکل نہیں کر سکتے. جیسے مثال کے طور پر زنا سے بچنا حکم دیا گیا، زنا سے بچ جاؤ، ایک لمحے کے لیے اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ زنا کا اتنا معاملی سا کام کر لیں، نظر اٹھا کے دیکھنا یہ تمام چیز ایک دم منع ہے. البتہ شادی کرنے کا حکم دیا گیا تو اس میں استطاعت، استطاعت ہے تو کریں، نہیں ہے تو نہ کریں، اس پہ کوئی گرفت تو نہیں ہوگی. پھر بھی آپ نہیں بچ پا رہے ہیں تو اس کا ایک طریقہ بتا کہ روزہ رکھ لیجئے. تو یہ چند مثال ہے. تو یہ ٹکڑا بطور خاص یاد رکھیں کہ جو ہے ممانعت والے معاملے میں مکمل طور سے رکنا ہے، اس میں استطاعت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. البتہ جو عوامر ہیں جن کا کرنے کا حکم دیا گیا وہ استطاعت پر ہیں، استطاعت ہے تو کیا جائے گا ورنہ نہیں. اب بعض چیزیں اس میں یاد رکھیے گا، جو فرائض ہیں، جو فرائض ہیں جیسے نماز کا قیام یہ فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے یا روزہ فرض ہے، اور اسی طریقے سے حج فرض ہے استطاعت، تو سب استطاعت پر اس کو کرنا ہی کرنا ہے. اس میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے طور پر استطاعت متعین کر لیں. یہ شریعت استطاعت متعین کرے گی کہ جو ہے یہ استطاعت رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے ہیں. اپنے طور پر اگر ہم استطاعت متعین کرنے لگ جائیں گے، حج کے معاملے کو دیکھ لیجیے، لوگ مستطیع ہیں، عمر بھی ابھی الحمدللہ ایک دم جوان ہیں، لیکن ابھی حج نہیں کریں گے کیونکہ انہوں نے اپنا ایک استطاعت کا جو ہے زاویہ متعین کر رکھا ہے کہ جب تمام چیزوں سے فارغ ہوں گے، بچوں کے شادی بیاہ کر دیں گے اور کاروبار ایک دم سیٹ ہو جائے گا، اس کے بعد اب چلیں گے ہم، آخری ایام میں ایک دم بڑھاپے پہنچ جائیں گے تب ہم کریں گے. تو یہ استطاعت لوگوں کو متعین کردہ ہے، شریعت کا متعین. یا اسی طریقے سے ہمارے پاس اتنی دولت ہو چکی ہے کہ ہم حج کریں، لیکن دو آدمی کی استطاعت، دو آدمی کے بقدر ہمارے پاس مال نہیں ہے تو بھی نہیں جاتے. کیوں نہیں جاتے؟ اس وجہ سے کہ جو ہے اگر ہم اپنی بیوی کو لے کے نہیں جائیں گے حج کرنے، اکیلے چلے گئے تو لوگ کیا کہیں گے؟ صحیح ہے، کوشش کریں ساتھ میں چلے جائیں، لیکن اتنا مال تو ہے کہ آپ جا سکتے ہو، اگر نہیں گئے تو یہ اس پر گرفت ہوگی. تو استطاعت بھی شریعت متعین کرے گی، ہم انسان آپس میں متعین نہیں کریں گے.